اس پاٹ کی قیمت 3,20,000 روپیہ ہے. کہیں پر میں نے ایسا سنا کہ اس زمانے میں بادشاہوں کے لیے جو پریزنٹ جاتا تھا کشمیریوں کی طرف سے, تو وہ پیپر میشی پیور گولڈ سے پینٹ ہو کر جاتا تھا. تو آج میں نے اسی چیز کو ریوائیو کیا. How can such a beautiful comes out of paper? It's beautiful, fantastic.